بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. توفیٰ یا علی مدد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وجل فرج آل محمد. مومنین کرام، یہ آپ کے سامنے جو مقام نظر آ رہا ہے، یہ مقام رد الشمس ہے. مولا علیہ السلام نے اس مقام پر سورج کو واپس پلٹا کر نماز ادا کی تھی اپنے صحاب کے ساتھ. اور جہاں تک میں غلط نہیں ہوں، یہ غالباً جنگے نہروان سے واپس آ رہے تھے، تو اس مقام پر سورج کو واپس پلٹایا گیا اور یہ رد الشمس کے نکلا. اس کو اندر ہم دکھاتے ہیں آپ کو، اس کی زیارت جگہ کی کرواتے ہیں. You can see here, the story of the miracle returning the sunrise to Imam Ali ibn Abi Talib. الإمام الرضا صلى الله عليه وسلم يقول: من لم يستطع أن يكفر عن ذنوب فليكفر من الصلاة على كر لي. یہ زیارت ہے امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام لکھی ہے. یہ موقع یہ جو آپ کو باہر گنبد مینار نظر آتا ہے، اس کی اندرونی سائڈ ہے ساری، یہ دیکھیں بہت خوبصورت اور بڑا قدیمی ہے یہ. اور یہاں پر ہم دو رکعت نماز نوافل ادا کریں گے، ہدیہ کریں گے تمام مومنین و مومنات کو. یہ میرے ساتھ وسیم اور فخر عباس دونوں ہیں. تو یہ زیارت ہم یہاں پر کامل کرتے ہیں تاکہ میں بھی یہاں پر سجدہ شکر ادا کر سکوں. اگر مومنین سے گزارش ہے، جب بھی آئیں اس مقام کو ضرور وزٹ کریں، کیونکہ یہاں پر امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز ادا کی تھی اور ہم بھی یہاں پر نماز ادا کرتے ہیں. والسلام. توفیٰ یا علی مدد.